میں اس وقت آپ سے ایک ایسے موقع پر مخاطب ہوں جب میرے بڑے بھائی دارالعلوم کے صدر عالی قدر حضرت مولانا مفتی محمد رفیع صاحب دامت برکاتہم شدت مرض کی وجہ سے اس وقت ہسپتال میں ہیں اور تشخیص کے لیے مکمل تشخیص کے لیے ان کو وہاں لے جایا گیا ہے. تو سب سے پہلے تو میں آپ حضرات سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیں وہ ہماری ملک کا, ہماری قوم کا, ہماری ملت کا ایک عظیم اثاثہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے ان کو صحت و قوت کاملہ عطا فرمائے. میں سب حضرات سے التجا کرتا ہوں کہ ان کے لیے خصوصی طور پر دعا فرمائیں, اور خاص طور پر خطبے کے درمیان دل دل میں بھی دعا کی جائے, زبان سے نہیں دل دل میں. اور دو خطبوں کے درمیان جو وقفہ ہوتا ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی امید ہوتی ہے, اس میں زبان سے بھی دعا کر سکتے ہیں اور دل دل میں بھی کر سکتے ہیں. ان کے لیے بھی اور جو اپنے اور متعلقین احباب بیمار ہیں ان کے لیے بھی دعا فرمائیں.